गेट बता रहे थे शरण बंद। प्यारे साथियों, मुस्लिम मंथन की इस सीरीज में हम अब तक एक तरतीब, एक सोची समझी क्रोनोलॉजी के साथ सफर कर रहे हैं। हमने सबसे पहले ये समझा कि उम्मतन वसतन होने का असल मतलब और सबब क्या है। फिर हमने देखा कि जब एक कौम इस रास्ते को छोड़ देती है तो उसके क्या नतीजे निकलते हैं। हमने अपनी बात किसी बहुत बड़ी या मुश्किल चीज से शुरू नहीं की थी। हमने शुरुआत की थी हमारी रोजमर्रा की सबसे बुनियादी आदत से, खाने में हद से ज्यादा बढ़ जाना। फिर हमने उसको जोड़ा इस बात से कि अगर इंसान अपनी सबसे बुनियादी ख्वाहिशों पर ही काबू नहीं पा सकता तो वह कभी असली सब्र हासिल नहीं कर सकता। और पिछले एपिसोड में हमने समझा कि जब सब्र कमजोर पड़ जाता है, धैर्य में कमी आ जाती है, तो उसका असर सिर्फ एक आदत पर नहीं पड़ता, धीरे धीरे वह हमारी सोच, हमारे फैसलों और हमारी पूरी जिंदगी को प्रभावित करने लगता है। आज हम इसी सिलसिले को आगे बढ़ाते हुए एक और बहुत अहम विषय पर, मौजू पर बात करने जा रहे हैं। अखलाक, नैतिकता, मोरालिटी। ये हिंदी में कहें तो हमारा शिष्टाचार, हमारा व्यवहार, हमारा चरित्र। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो एक है, वाहिद है, इसकी रहमत की न कोई हद है न कोई हिसाब, और जिसकी रहमत कभी खत्म ही नहीं होती। अक्सर हम सुनते हैं कि आज के दौर में लोगों का अखलाक खत्म होता जा रहा है, किसी में तमीज नहीं रही, लोग पहले जैसे नहीं रहे, इंसानियत जैसे खत्म हो रही है। और सच कहें तो रोज हमारे आसपास ऐसी कई घटनाएं होती हैं जो इस बात को सच साबित करती हैं। कभी रोड पर, कभी दफ्तर में, ऑफिस में, कभी घर के भीतर, कभी सोशल मीडिया पर, हर जगह गुस्सा, बदतमीजी, नफरत और एक दूसरे को नीचा दिखाने की जैसे होड़ सी लगी हुई है। इसलिए बहुत लोग ये कहने लगे हैं कि अगर इंसान अपना अखलाक, अपना नैतिक आधार सुधार ले तो दुनिया अपने आप बहुत बेहतर और सुंदर हो जाएगी। बात सुनने में बिल्कुल सही लगती है, लेकिन आइए इस बात को थोड़ा गहराई से समझने की कोशिश करते हैं। एक सवाल पूछिए, किसी और से नहीं, खुद से। आखिर कोई इंसान किसी दूसरे के साथ बुरा व्यवहार करता ही क्यों है? थोड़ी देर रुककर सोचिए। जवाब बहुत सारे हो सकते हैं। किसी को पैसे की, दौलत की चिंता है, कोई अपनी नौकरी से परेशान है, उसके सामने रोजगार की समस्या है, किसी का घर कई कारणों से टूट रहा है, कोई अपनी नाकामी से परेशान है, कोई हसद का मारा है, कोई गुस्से में, और कोई सिर्फ इसलिए क्योंकि उसके अंदर सुकून ही नहीं बचा। यानी वजह बाहर कम होती है और अंदर ज्यादा होती है। इंसान का रवैया अक्सर उसके अंदर चल रही लड़ाई और भूचाल का एक आईना होता है। इसलिए कई बार हम देखते हैं कि दो बिल्कुल अजनबी, अनजान लोग सिर्फ एक छोटी सी बात पर एक दूसरे के खून के प्यासे हो जाते हैं। आजकल रोड रेज इसका सबसे बड़ा उदाहरण है। छोटा सा एक्सीडेंट, किसी ने हॉर्न बजा दिया या ओवरटेक कर लिया, देखते ही देखते बात गालियों तक पहुंचती है, धक्का मुक्की तक आ जाती है।
مار پیٹ تک چلی جاتی ہے اور کئی بار تو جان تک چلی جاتی ہے۔ ذرا سوچئے، وہ دونوں لوگ جو ایک دوسرے کو جانتے بھی نہیں، نہ یہ کبھی پہلے ملے، نہ شاید دوبارہ کبھی ملے، نام تک نہیں جانتے، پھر اتنی نفرت اچانک کہاں سے آ گئی؟ اصل میں وہ غصہ اس ایک حادثے سے پیدا نہیں ہوا تھا۔ دھیان سے سنیے اس بات کو، وہ غصہ پہلے سے ان کے اندر موجود تھا۔ اس حادثے نے صرف ان کو ایک اوسر پردان کیا اس غصے کو نکالنے کا۔ جب ہماری بے چینی اور ہماری بے صبری ہم پر حاوی ہو جاتی ہے، تب ہم صحیح اور غلط کا فرق جانتے ہوئے بھی غلط فیصلے کر بیٹھتے ہیں۔ اس لیے صرف یہ کہہ دینا کہ اخلاق سدھار لو، اپنے نیتک آدھار کو ٹھیک کر لو، شاید پوری بات نہیں ہے۔ ہمارے نزدیک اخلاق کوئی الگ چیز نہیں ہے، اخلاق ہمارے اندر کی حالت کا نتیجہ بھی ہے اور اس کا ظاہر ہونا بھی۔ جس دل میں سکون ہوگا، شانتی ہوگی، جس انسان میں صبر اور دھیریہ ہوگا، جس کے اندر توازن، بیلنس، سنتولن ہوگا، اس کے الفاظ، اس کی بھاشا اور اس کی شیلی بھی بہتر ہوگی، اچھی ہوگی، اس کا رویہ بھی اچھا ہوگا اور اس کا اخلاق بھی اوشیہ اچھا ہوگا، بہتر ہوگا۔ لیکن جس انسان کے اندر کوئی بھونچال چل رہا ہوگا، کوئی بے چینی چل رہی ہوگی، اس میں غصہ ہوگا، حسد بھی ہو سکتی ہے، لالچ کی بھی سمبھاونا رہتی ہے، یا ہر وقت ایک خالی پن بھی ہو سکتا ہے، رہ سکتا ہے۔ اس کا اخلاق بھی دھیرے دھیرے اسی کا رنگ اختیار کر لے گا یا اسی رنگ میں آتا جائے گا۔ یہ اندر کی بے چینی آگے چل کر اور بھی بہت سی سمسیاؤں کو دوستو جنم دیتی ہے، جیسے نشہ، لالچ، حسد، غصہ، گھمنڈ، تکبر اور کئی بار ڈپریشن اور تنہائی کا احساس۔ اگر میڈیکل زبان میں کہیں تو یہ سب سمٹمز ہیں، سورسز ہیں، لکشن ہیں، مول کارن نہیں۔ مثال کے طور پر کسی کو بخار ہے، بخار خود بیماری نہیں ہوتا، وہ اس بات کی نشانی ہوتی ہے کہ شریر کے اندر کہیں نہ کہیں کوئی انفیکشن، وائرس یا بیکٹیریا موجود ہے۔ اسی لیے اچھا ڈاکٹر صرف بخار کم کرنے کی کوشش نہیں کرتا، وہ اس وجہ تک پہنچتا ہے جس نے بخار کو جنم دیا ہے یا پیدا کیا ہے، کیونکہ اگر جڑ وہی کی وہی رہ گئی تو بخار بار بار لوٹ آئے گا۔ بالکل اسی طرح برا اخلاق بھی اصل بیماری نہیں ہے، وہ صرف اس بات کی نشانی ہے کہ انسان کے اندر کچھ نہ کچھ ٹوٹ رہا ہے، بکھر رہا ہے، اس کے دل میں، اس کی سوچ میں، حتیٰ کہ اس کی روح اور آتما میں۔ اور جب تک ہم اس اصلی کارن کو، اصلی وجہ کو ٹھیک نہیں کرتے یا اس کا علاج نہیں کرتے، تب تک صرف اخلاق کی بات کرتے رہنا، اچھی نیتکتا کا بخان کرتے رہنا، بالکل ایسا ہی ہے جس سے بخار کو دیکھ کر خوش ہو جانا کہ تاپمان کم ہو گیا، لیکن بیماری اندر ہی اندر بڑھتی رہے۔ اسی لیے اگر ہمیں واقعی اپنا اخلاق، اپنی نیتکتا، اپنی مورالٹی کو سوستھ بنانا ہے، بہتر بنانا ہے، تو ہمیں صرف اپنے
الفاظ نہیں بدلنے، ہمیں اپنا اندر بدلنا ہوگا، کیونکہ جب اندر سکون پیدا ہوتا ہے تبھی باہر اخلاق پیدا ہوتا ہے۔ آپ کی آنترک منووگیانک اوستھا باہر کی آپ کی اوستھا، آپ کے اخلاق، آپ کی شیلی، آپ کی بھاشا کو طے کرتی ہے۔ اور اسی سوال کا جواب ہم اگلے ایپیسوڈ میں تلاش کریں گے دوستو۔ آخر وہ کون سی چیز ہے جو انسان کے اندر سکون، شانتی پیدا کرتی ہے، اور دل کی اس بے چینی کا اصل علاج ہے کیا؟ انشاءاللہ اسی پر اگلی گفتگو ہوگی۔ بہت بہت شکریہ۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ اور ہماری آخری پکار یہی ہے کہ تمام تعریفیں اللہ رب ذوالجلال کے لیے ہیں، کہ تمام جہانوں کا رب ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آپ سب پر سلامتی، اللہ کی رحمت اور اس کی برکتیں